अस्सलाम वालेकुम। आप कैसे हैं? एक आदमी की जिसकी कोई ज़्यादा क्वालिफ़िकेशन नहीं है और ना ही बिज़नेस के लिए सरमाया रखता है। बंदा सेंसिबल है, समझदार है, मैच्योर है, तो उसके लिए क्या ऑप्शंस रह जाती हैं? बहुत सारी ऑप्शंस हैं। एक बहुत ही बाइज़्ज़त किस्म का रोज़गार उसके लिए कंसल्टेंसी का है। अगरचे कंसल्टेंसी के लिए भी बहुत कुछ रिक्वायर्ड होता है, लेकिन बाज़ चीज़ें ऐसी हैं कि जो निस्बतन या काफ़ी हद तक आसान है उन अफराद के लिए कि दोज़ पीपल हू आर समझदार लोग जो हैं, सेंसिबल लोग हैं, मैच्योर हैं, कुछ थोड़ा बहुत लोगों को हैंडल करना, मैनेज करना जानते हैं। तो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की कंसल्टेंसी, एचआर की कंसल्टेंसी उनके लिए बेहतरीन है। इसी पे आज हम बात करेंगे और जानेंगे कि एक इंसान कैसे कामयाबी से, कोई उसका बैकग्राउंड नहीं है इस तरह का, कोई तालीम नहीं है, कोई डिग्रीज़ नहीं है, तो वो एचआर की कंसल्टेंसी कैसे चला सकता है, कामयाबी से कैसे चला सकता है। सबसे पहली उसमें समझने की बात यह है कि एचआर के अंदर, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के अंदर क्या रूल्स होते हैं, क्या किरदार होते हैं। चार किरदार होते हैं, चार तरह के किरदार होते हैं। पहला है रिक्रूटमेंट स्पेशलिस्ट, कि भाई आपने बंदों को तलाश करके उनको काम पे लगाना है। फोकस ऑन सोर्सिंग, इंटरव्यूइंग एंड हायरिंग कैंडिडेट्स। आप कंसंट्रेट इस जो पहला रोल है जिसे रिक्रूटमेंट स्पेशलिस्ट कहते हैं, अफराद को तलाश करना है, उनको इंटरव्यू करना है और उनको हायर कर लेना है। तो ये है रिक्रूटमेंट स्पेशलिस्ट। दूसरा जो रोल इसके अंदर है वो है कि टैलेंट एक्विजिशन मैनेजर, कि भाई टैलेंट आपने हायर करना है। वो है कि ओवरसी रिक्रूटमेंट प्रोसेस ऑन स्ट्रेटजीज। रिक्रूटमेंट का जो अमल कहीं पे चल रहा है आपके ज़ेर साया, आपकी निगरानी में, उसको उसको लुक करें, उसको देखें, और जो कह लें कि रिक्रूटमेंट के प्रोसेस है और जो इसकी हिकमत अमली है, इसको देखा करें। तो ये कहलवाएगा टैलेंट एक्विजिशन मैनेजर। आप चारों रोल भी कर सकते हैं और चारों रोल करने चाहिए। तीसरा रोल है एचआर कंसल्टेंट का। उसमें क्या है कि हैंडल वेरियस एचआर टास्क्स इंक्लूडिंग रिक्रूटमेंट प्रोसेसेस एंड स्ट्रेटजीज। इसमें एचआर या ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के मुख्तलिफ़ किस्म के जो टास्क हैं उनको हैंडल करना है, मैनेज करना है, बशमूल रिक्रूटमेंट प्रोसेस के, बशमूल रिक्रूटमेंट प्रोसेस और हिकमत अमली स्ट्रेटजीज़ के। चौथा और आखिरी जो रोल है वो है कि ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। अब इसमें डिज़ाइन एंड डिलीवर ट्रेनिंग प्रोग्रेस प्रोग्राम्स फॉर एम्प्लॉइज़। डिज़ाइन एंड डिलीवर ट्रेनिंग प्रोग्राम्स फॉर एम्प्लॉइज़ के लिए जो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं उनको डिज़ाइन करना, उनको डिलीवर करना, तो ये कहलवाएगा ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। चार तरह के रूल्स हैं, रिक्रूटमेंट का है, टैलेंट एक्विजिशन मैनेजर का है, एचआर कंसल्टेंट का है, ट्रेनिंग और डेवलपमेंट का है। चारों आने चाहिए। आगे चलते हैं, स्किल डेवलपमेंट की बात करते हैं। एक एचआर मैनेजर की हैसियत से हम कैसे अपनी स्किल डेवलप कर सकते हैं। तो पहला इसमें करने का काम यह है कि अपनी कम्युनिकेशन उसको बहुत आला करें, बल्कि अगर अच्छी कम्युनिकेशन नहीं है तो आप इस शोबे में ना आए। अफेक्टिव कम्युनिकेशन इज़ क्रूशल फॉर एचआर। जी हाँ, ये क्रूशल है, फैसला कुन किरदार अदा करती है अच्छी कम्युनिकेशन।
अच्छी तरह बात समझना, समझा लेना, इसकी صلاحیت۔ دوسرا کیا ہے؟ انٹرپرسنل سکلز۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ یعنی دو افراد کے درمیان کے جو تعلقات ہیں، بلڈ ریلیشن شپ ود امپلائیز مینجمنٹ اینڈ اسٹیک ہولڈرس۔ ایک طرف امپلائیز ہیں، ایک طرف مینجمنٹ ہے، ایک طرف جو انویسٹر وغیرہ ہیں، اسٹیک ہولڈر ہیں، کسی طریقے سے بھی ان کا اس کے اندر اسٹیک ہے۔ ان ساروں کے درمیان اچھی کمیونیکیشن کے بل بوتے پہ اچھی ریلیشن شپ ڈیولپ کریں۔ اور تیسرا اس میں اسکل کون سی ڈیولپ کرنی ہے؟ پرابلم سالونگ اسکل کو ڈیولپ کرنا ہے۔ ڈیولپ پرابلم سالونگ اسکلز ٹو ایڈریس دا ریلیٹڈ ایشوز۔ متعلقہ جو مسائل ہیں، پرابلمز ہیں، ان کو ہینڈل کرنے کے لیے پرابلم سالونگ اسکل جو ہے وہ ڈیولپ کرنی چاہیے۔ اور چوتھی اور آخری جو اسکل ہمیں ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے وہ ہے کہ نالج آف لیبر لاس۔ جی ہاں، جو کسی معاشرے کے اندر، کسی ملک میں آپ رہتے ہیں، اور اگر آپ کا ملک اور ہے جہاں پہ آپ نے لیبر بھیجنی وہ دوسرا ہے، تو جہاں پہ آپ نے لیبر بھیجنی ہے بالخصوص وہاں کے اور پھر اس کے بعد اپنے ملک کے جو لیبر لاز ہیں ان کا علم آپ کو ہونا ضروری ہے۔ اور وہ دیکھیے ممکن ہے، آج کل تو آسان ہو گیا ہے، وہ ہے کہ اپنے آپ کو مانوس کر لیں جو بھی لیبر لاز ہیں اور جو بھی ریگولیشنز ہیں۔ تو یہ وہ 4 سکلز ہیں کہ جو ہمیں ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ کمیونیکیشن کی سکل ہے، انٹرپرسنل کی سکل ہے ان دو افراد کا آپس میں، اور پرابلم سالونگ سکل ہے، اور لیبر لاز ہے۔ آگے چلتے ہیں اور سرٹیفکیٹ پھر حاصل کرنا ہے۔ سرٹیفیکیشن سرٹیفائیڈ ہوں گے تو پھر بہت لوگ آپ کو ہائر کریں گے۔ آبٹیننگ سرٹیفیکیشن فرام دا سوسائٹی فار ہیومن ریسورس مینجمنٹ۔ ایک سوسائٹی ہے ہیومن ریسورس مینجمنٹ، وہاں سے سرٹیفکیٹ حاصل کر لیں۔ اور دوسرا ہے، ایک اور جگہ سرٹیفیکیشن کی ہے، ایچ آر سرٹیفیکیشن انسٹیٹیوٹ اس کو کہتے ہیں، HRCI۔ یہ کہہ لیں کہ آفرز ویریس سرٹیفیکیشن، کئی طرح کے سرٹیفکیٹ، کئی لیول کے، کئی درجے کے آفر کرتا ہے، وہاں سے لے لیں۔ مطلب ظاہر ہے کچھ ان کی شرائط ہیں، کچھ ٹریننگ ہے، جو بھی ہے وہ مشکل نہیں ہے۔ تیسرا ہے آن لائن کورسز کا۔ ٹیک آن لائن کورسز ٹو انہانس نالج اسکل۔ آن لائن کورسز میسر ہیں تاکہ ہماری جو نالج ہے، اسکل ہے، وہ ڈیولپ ہو جائے۔ اور نیٹ ورکنگ ہے، آخری جو کرنے کا کام ہے وہ ہے نیٹ ورکنگ۔ اور نیٹ ورکنگ کے اندر پہلے ہم نے یہ کام کرنا ہے، جوائن HR گروپس۔ HR کے گروپس ہیں آن لائن، ان کو جوائن کر لیں۔ دوسرا کیا ہے کہ اٹینڈ HR ایونٹس۔ جو بھی ہیومن ریسورس کے متعلق جو آپ کے شہر میں مختلف ہوٹلوں میں سیمینار اور ایونٹس ہوتے ہیں ان کو اٹینڈ کیا کریں۔ اور یہ ہو گئی باتیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ لنکڈ ان جو ہے وہ اس پہ آپ جائیں اور کنیکٹ ود دا HR پروفیشنل سے آپ کنیکٹ اپنے آپ کو کریں۔ کچھ ٹپس ہیں، بڑی امپورٹنٹ ہیں، بڑی یوزفل ہیں۔ اور ایک ٹپ یہ ہے کہ اسٹے آرگنائزڈ، لرن ملٹیپل HR ٹاسک پروجیکٹس۔ کئی طرح کے جو ملٹیپل جو HR کے جو ٹاسک ہوتے ہیں ان پروجیکٹس کو آپ کیا کریں، سیکھیں۔ دوسرا ہے بی پرو ایکٹیو، یعنی آپ پہل کریں لوگوں سے رابطے کرنے میں۔ اور اینٹیسپیٹ اینڈ ایڈریس پوٹینشیل HR ایشوز، کہ کسی مسائل کو پیدا ہونے سے پہلے بھانپ لیں، پکڑ لیں، حل کرنے کی کوشش کریں، پریمپٹ کر دیں۔ آگے جو کرنے کا کام ڈیئرز ہے وہ یہ ہے کہ مینٹین کانفیڈینشیلٹی۔ جو لیبر کے جن لوگوں کو آپ ہائر کرتے ہیں، جو آپ کی مینجمنٹ ہے، جن افراد سے بھی آپ کی ڈیلنگ ہے، ان کے معاملات کے بارے میں آپ محتاط رہیں، لوگوں کے ساتھ شیئر نہ کریں، اور آپ اس کو کانفیڈینشیلٹی کو مینٹین کریں۔ آخری جو بات کرنے کی ہے وہ ہے ریموٹ HR اپرچونیٹیز، دور رہ کے، اور وہ کیا ہے، فری لانس کریں۔ فری لانس HR کنسلٹنسی جو ہے اس کو فری لانس پہ آپ چلائیں، اور ریموٹ HR رولز جو ہیں ان کو آپ تلاش کریں، ان کو آپ اویل کریں۔